بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین کرام ایک صاحب ہیں جرمنی سے محمد شریار حسین ان کا سوال ہے مفتی صاحب رچ اور مالدار میننگ والے لڑکیوں کے نام بتلا دیجئے چنانچہ میں نے کچھ نام منتخب کیے ہیں جن کے معنی آتے ہیں مالدار کے اور اسی طریقے سے بہت سے ناموں کے مرادی معنی بھی آتے ہیں مالدار دولت امیر تو تقریباً یہ 13 نام ہیں جو میں نے منتخب کیے ہیں جن کے معنی مالدار کے آتے ہیں تمام کے تمام نام ہم اپنی بیٹی کے لیے رکھ سکتے ہیں چنانچہ ان میں سب سے پہلا نام آتا ہے ثروہ سا کے ساتھ آتا ہے اور آخر میں تا آتا ہے ثروہ ان کے معنی آتے ہیں مالداری کے تو اسی سے لفظ آتا ہے ثروہ ثروہ کے معنی آتے ہیں مالداری اسی طریقے سے دولت مندی رچ اس کے معنی آئیں گے تو ثروہ نام بالکل رکھ سکتے ہیں سا کے ساتھ میں بہت سے لوگ یہ نام غیر مسلموں بتاتے ہیں کہ غیر مسلموں میں بھی رکھا جاتا ہے لیکن وہ ثروہ سین وغیرہ سے رکھتے ہیں وہ ان کا الگ مسئلہ ہے یہ ثروہ عربی زبان کا لفظ ہے ثروۃن اس کے معنی مالداری کے آتے ہیں سا کے ساتھ میں اس لیے نام بالکل رکھا جا سکتا ہے ایک نام آتا ہے الماس الماس کے معنی آتے ہیں ہیرا جو ایک ڈائمنڈ ہوتا ہے ہیرا ہوتا ہے اس کو الماس کہتے ہیں تو یہ نام بھی رکھا جا سکتا ہے اسی طرح کے معنی میں آتا ہے ایک نام آتا ہے امیرا امیرا اس کے معنی آتے ہیں صاحب حیثیت شہزادی امیر مالدار تو یہ امیرا نام بھی رکھ سکتے ہیں یہ بھی اچھا نام ہے اور شہزادی کے معنی میں آتا ہے رچ کے میننگ میں آتا ہے یہ نام رکھ سکتے ہیں ایک نام آتا ہے ثمینہ ثمینہ کے معنی آتے ہیں قیمتی جو قیمت والی ہوتی ہے ثمینہ قیمتی یہ نام بھی اچھا یہ بھی اسی معنی میں آتا ہے یہ بھی رکھ سکتے ہیں ایک نام آتا ہے دردانہ دردانہ کے معنی آتے ہیں نایاب موتی قیمتی موتی تو دردانہ نام یہ بھی رکھا جا سکتا ہے یہ بھی اسی معنی میں آتا ہے یہ نام بھی ہم بالکل رکھ سکتے ہیں ایک نام آتا ہے گوہر گوہر اس کے معنی آتے ہیں موتی ہیرا ڈائمنڈ اور گوہر یہ فارسی زبان کا لفظ ہے اس لیے گوہر نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں یہ بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے ایک نام آتا ہے زرتاشا زرتاشا کے معنی آتے ہیں دولت مند امیر مالدار دولت والی زرتاشا نام بھی رکھا جا سکتا ہے یہ بھی صحیح ہے یہ بھی رکھ سکتے ہیں ایک نام آتا ہے مرجان مرجان کے معنی آتے ہیں موتی ہیرا ڈائمنڈ یہ بھی اسی معنی میں آتے ہیں تو مرجان نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں ایک نام آتا ہے زرفشاں زرفشاں اس کے منائیں گے سونا بکھیرنے والی اور سونا جو بکھیرے گا وہ کون بکھیرے گا جو مالدار ہوتا ہے امیر ہوتا ہے تو اس کے مرادی منائیں گے دولت مند مالدار امیر تو یہ زرفشاں نام بھی رکھ سکتے ہیں اس کے معنی بھی دولت مند کے آئیں گے مرادی معنی اور باقی لفظی معنی اس کے آتے ہیں سونا بکھیرنے والی تو یہ نام بالکل رکھ سکتے ہیں یہ بھی اچھا نام ہے ایک نام آتا ہے ثمرین ثمرین کے معنی بھی آتے ہیں سا کے ساتھ میں قیمتی بیش قیمت جو بیش قیمت ہوتی ہے اس کو بھی ثمرین کہتے ہیں سا کے ساتھ میں ثمرین نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں یہ بھی اچھا نام ہے ایک نام آتا ہے فروہ فروہ اس کے معنی آتے ہیں مالدار کے دولت مند کے فروہ نام بھی رکھ سکتے ہیں یہ بھی اچھا نام ہے ایک نام آتا ہے زرمین زرمین کے معنی آئیں گے دولت مند لڑکی دولت والی لڑکی مالدار لڑکی زرمین نام یہ بھی رکھا جا سکتا ہے فارسی زبان کا لفظ ہے یہ نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں ایک نام آتا ہے طائلہ یہ تو کے ساتھ آتا ہے طائلہ طائلہ اس کے معنی بہت سے آتے ہیں لیکن ایک معنی اس کے مالداری کے بھی آتے ہیں اور فائدے کے بھی آتے ہیں تو مالداری کے معنی کے اعتبار سے جو ہم دیکھ رہے ہیں بہت سے لوگ جو پوچھتے ہیں مالداری کے معنی رچ معنی اور مالدار کے معنی کے تو طائلہ میں جو مالداری کے معنی آتے ہیں اس کے اعتبار سے طائلہ نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں اس کے معنی رچ کے آتے ہیں مالدار کے آتے ہیں یہ بھی ہم رکھ سکتے ہیں تو یہ تقریباً 12-13 نام ہیں جو مالداری اور رچ اور دولت مندی کے معنی میں آتے ہیں یہ نام بالکل ہم رکھ سکتے ہیں اپنی بیٹیوں کے اس کے معنی میں کوئی خرابی نہیں ہے ان ناموں کے اندر یہ نام بالکل رکھ سکتے ہیں زیادہ بہتر ہمارے لیے یہی ہے کہ ہم صحابیات کے نام رکھ لیں ازواج مطہرات کے نام رکھیں وہ اور زیادہ بہتر ہے چونکہ ان کے نام باعث برکت ہوتے ہیں ان کی نسبت برکت ہوتی ہے باقی آپ کو اگر اور نام دیکھنے ہیں جیسے انٹیلیجنٹ میننگ والے نام وہ بھی آپ کو ہمارے پلے لسٹ کے اندر مل جائیں گے اس کے اوپر ویڈیو بنی ہوئی ہے اسی طریقے سے خوش قسمت معنی والے نام لڑکوں اور لڑکیوں کے خوش قسمت معنی والے نام یہ بھی ہماری ویڈیو بنی ہوئی ہے اس میں بھی دیکھ سکتے ہیں خوش قسمت اور خوش نصیب معنی والے نام اور اسی طریقے سے صحابہ صحابیات کے نام دیکھنے ہیں تو پلے لسٹ کے اندر بہت ساری ویڈیو بنی ہوئی ہے اور آپ کو کسی بھی لیٹر سے نام دیکھنے ہیں A to Z بوائے اینڈ گرل نیم اس کی ایک پلے لسٹ بنی ہوئی ہے اس میں آپ کو ہر لیٹر سے بوائے کا اور گرل کے نام مل جائیں گے جس لیٹر سے بھی آپ دیکھنا چاہیں تو ہماری پلے لسٹ کے اندر بہت ساری ویڈیو ہیں 1000 سے اوپر ویڈیو ہیں اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں باقی یہ تمام کے تمام نام بالکل رکھ سکتے ہیں فقط واللہ اعلم